اللہ تعالی دی ذات با برکات فرمایو قران وڑا دو سبحان اللہ اس میں اپنا دو جے کہ وڑا دو تو سبحان اللہ ضرور جاندو سبحان اللہ اللہ تعالی دی ذات با برکات فرمایو و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین خدا مولا جو کو دل سا سبحان اللہ چوے انہاں دے بچن کے قران جو حافظ بنا جا سبحان اللہ ان آیت جو ترجمہ مدو شام محبوب تو کے نہ موکلیو سی الا مغت تو کے ایں نہ موکلیو آ تو کے سبن جہان دے لا رحمت بنائے موکلیو آ ہے محبوب سبن جہان دے لا رحمت سبن جہان دے لا رحمت سبن جہان دے لا عالم ارواح ہو جائے سبحان اللہ عالم پشت ہو جائے عالم بدن ہو جائے عالم دنیا ہو جائے عالم برزخ ہو جائے عالم آخرت ہو جائے جتھے بھی آیا ہوں مدینے والے سائیں دے رحمت میں آیا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے دلبر نبی جی رحمت وسیع فرمائی محبوب سبن جہان جیلا رحمت بنی آئیوا توجہ آئے دماغ ارض قیا محبوب رحمت للعالمین جمع جو سی گوا اللہ تعالیٰ ہکڑے جہان جیلان بن جہان جیلان ٹن جہان جیلان اللہ تعالیٰ سبنی جہان جیلا بادشاہ دل پر نبی کے بنائے چھڑیو آئے رحمت ونڈن وارو دین وارو اللہ ان قاسم واللہ یوتی دین وارو رب ونڈن وارو مدینے وارو سائیا مدینے وارو مدینے وارو او پرین جا پروانو رحمت اوہو دئی سگے تو جے کو موجود ہو جے جے کو موجود ہو جے ابا ونڈن وارو ہتے جو نندر ویران نندر ویران وارا ہوندا تے تاں کے لینا ہوندا ہی نہ تے کینو لینا بے شک معلوم تھو تواں سا جو نبی حاضر ناظر بھی آہے آہے ہے تڑے تے رحمت جا دریا ہلی رہیا ہیں تڑے تے رحمت ونڈ جی رہیا مجھو محبوب حاضر ناظر بھی آہے مجھے پرین جا پروانا ہوں رحمت اوہ دئی سگے تو جو کو کل مختیار بھی ہو جے کہ کیتری جینی آہ کہ کیتری جینی آہ اللہ تعالیٰ مجھے دل پر نبی کے کل مختیار نبی کرے موکلیو مجھے محبوب جا پروانو ان رحمت وارے نبی جو میلاد جے نبی جے آمد سا پوری کائنات جے انسانن میں انسانیت آئی انسانت آ پر انسانت نہیں او پری جا پروانا مجھے محبوب رسول اللہ کا اجنا کا اگ میں کافر جیے نیانیو پورے چھڑیندا مجھے دل پر نبی جا پروانو جیے نیانیو پورے چھڑن دفنائے چھڑن پیارا دوستو ائیں ابے اماں دے گچن میں رسا وجی بازارن میں گیلے کرے انہن کے ذلیل خوار کرے ابے اماں کے کھپائے چھڑیندا پروارا متوارا نبی تجھے شان تا قربان ونا تجھے اجن سا ان نیانن کے بھی عزت ملی تا ان ابے اماں کے بھی عزت تو دل پر نبی جے کرے ملی مجھے محبوب جو غلام
صحابیہ مجھے کریمن پنجے سردار جے اگیاں پیو ہلے پانجا پیر آستے آستے پیو کھنے مجھے دل بر نبی فرمایو او غلام چھوتو آستے آستے قدم کھنے یا رسول اللہ اگیوں کبلیوں ای ماں کوڑا ہن جوان تو نہ دے لدن جیونے مری نہ پون تو مجھے دل بر نبی فرمایو غلام دے خبر جرے کفر جی حالت میں ہوئے ہو جیے ریو نیانیو پورے چھریدہ ہوئے ہو اما کے کیاس نہیں دو ہو ماں دل بر نبی جے دامن میں آئے ہو تو کے کبلن ای ماں کوڑن جو بھی ادب اچھی میں ہو روئی پیو روئی پیو اکن ماں پانی جو دریا وی آئیو یا رسول اللہ اما سچ تھا فرمایو مجھا کریم اگتے آیا صحابن جی کچیری لگی پیا ہے دے توجہ کیا ہو رحمت جو گھڑیوں گزری نے ونجن پھر یہ جے میلاد میں رحمت سا جھولیوں بھرنا آیا ہو پانجے نبی جو شان دل سا بودو مردہ دل تدے زندہ تھی دیا جنے نبی جی رحمت آجے اندر تدے صاف تھی نان جے اندر میں نبی جی محبت آجے اج مصطفیٰ جو شان دل سا بودن تو جو کم اندر واری جھول ہائی باہر واری جھول بھرن رحمت وارے نبی جو کما ہے سبحان اللہ بن یارے نبی دے یاراں دا بن یارے نبی دے یاراں دا عشق ہو وئی تے چل مدینے دیکھی جوڑا مزاراں دا بن یار نبی دے یاراں دا بن یار نبی دے یاراں دا اوپریاں جا پروانو کریم جی کچہری لگی پیا مجھے دل بر نبی فرمائے دے نیارو او غلام انن جے سامو بیان کر ماں محبوب سچ کیا پیو جوان او دل بر نبی واقع کافر جیے ریو نیانیو پورے چھرین آسے او محبوب جنے کفر جے حالت میں ہویا سے انہا عرض کہو یا رسول اللہ ماں پانجے گھر جو واقع تو بدایا یا رسول اللہ ماں پانجے گھر جو واقعو تو بدائیں او دل بر نبی سبحان اللہ جو بن یار نبی دے یاراں دا مجھے دل بر نبی دے آدھو عرصو کرے یا رسول اللہ جنہیں کفر جی حالت میں ہوں محبوبہ مجھے گھر میں امیدواری تھی ماں واپارت بے ملک ونیاب ماں پانجے گھر واری اکے چیو او مجھے گھر واری اگر مجھے گھر میں نیانی جمے مجھے اچنا کھا اگر میں انہ کے مارے چھڑ جاں پھٹر جمے تا چھڑ جاں یا رسول اللہ ماں ویوں پنج چھ سال گزری ویا بے ملک میں واپار کندے کندے مجھے دل بر نبی جا پروانو عرض کرے یا رسول اللہ جڑے ماں موٹی آئیوں پانجے گھر جو دروازو کھڑکایو گھر جو دروازو کھلیو ماں ڈٹھو مجھے گھر جے سین میں پنجن چھن سالن جی نیانی کھیڑے پئی ماں پچھو یکیں جی نیانی آو گھر واری اب دھائیو تون جی آو ماں جو دکھے جائے ہو
تو مجھے اچن کھا اگمیں نیانی جمیں تو مارے چھڑ جاؤں وہ امڑ روئی پئی ماں امڑ ہویا مجھے دل نہ چاہیا تو پانجے بچے کے پانجے ہتھن سا ماریا او پرین جا پروانو کائنات جا رشتہ ہکا پاسے ابے اممہ جو رشتہ ہکا پاسے مجھے محبوب جے اچھا خانپو رحمتو چھوائن مجھے محبوب جا پروانو عرض کرے یا رسول اللہ کچھ دیاں گزریا ماں پانجے گھرواری اکے جو مجھے نیانی اکے جو پاتھ تیار کرما مائٹ رنجی شادی تے وٹھی ونیا مجھے نیانی اکے تیار کہیں ماں سواری تے پانجے نیانی اکے بھی کہوں محبوب ماں بھی ویٹوں اکتے حلیا سے ماں خد کھوٹنا جیلا پانجا اوزار بھی کہیں حلندے حلندے کرو گھاٹو جھنگل آئے ہو ماں سواری کے ویہارے ہو ماں بھی لتھم مجھے نیانی بھی لتھی او محبوب ماں خد کھوٹنا شروع گئی واری اڑامی مٹی اڑامی مجھے کپڑن دے پائی پوے وہ معصوم نیانی اگے ودی کرے ماں ابے جے کپڑن دا مٹی پائی چھنڈے مجھے چہرے تے مٹی پی اچے ہوا پائی صاف کرے ان نیانی کے خبر دنائی معصوم نیانی کے دبابو خد کنجے لاتو کھوٹرے او دل بر نبی جنے ماں خد کھوٹری ان نیانی کے خد جے اندر اچھلائیو ماں مطا مٹی وجن شروع گئی ان نیانی داؤں کرن شروع گئیو بابا مو تو دا ابو آمو جیری نیانی کے دفن تو کریں بابا بلا سجی زندگی تجھے درد نہیں دا مکے جیرو نہ دفنا بابا دنیا جے درن دا ونی ٹکر پنی کھائیں دم بابا تجھے درد نہیں دم یا رسول اللہ وہ داؤں کندی رہی چیخو کندی رہی محبوب مکے ترجے ترو کیا سنا آئیو مجھے محبوب جا پروانو مجھے محبوب کھا ادم انسانن میں انسانت نہیں مجھو دل پر نبی آئیو جے انسانن میں انسانت دنی آئے مجھے محبوب رسول اللہ جا پروانو روئے بھی تو اب تو کرے یا رسول اللہ ماں پانجے جیری نیانی کے دفن آئے چلو ترجے ترو کیا سنا آیا نبود آئیو مجھا دل پر نبی روئی پیا محبوب جی سجی جماعت روئی پیا اے روئی محبوب جے قدمن دیکھ رہے ہو یا رسول اللہ مکہ رب بخشی دو علاہ کون مجھے دل پر نبی فرمائے ہو واقع تو اترو خطا دارا رب تو کے کون بخشے ہاں پر ماں پرین جے دردے آئے ہو رب تنے قرآن کریم میں فرمائے ہو وَلَوْ أَنَّهُمْ إِلَّا لَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفَرُ اللَّهُ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابَ الرَّحِيمَ جنہیں پانجے جانن تے ظلم کر جاؤ کا محبوب تجھے دردے جن ماں رب کا معافی پو گرن تو محبوب انہیں جی سفارش کریں تو ماں رب انہیں جی توبہ بھی قبول کرے چلیاں ماں رب انہیں جی خطاؤں بھی معاف کرے چلیاں جو ماں رب غفور رحیم آیا مجھے محبوب فرا ہوا رب نپر جائیا ماں مصطفیٰ جی دامن وردی تئی آنے رٹھل رب راضی کرے جن ماں مدینے وار سائن جو کمال سبحان اللہ سبحان اللہ مجھو پیری نہ اچھے ہاں انسانن میں انسانت کتے اچھے ہاں مجھے پیری انجھے اجنا کھا اچھنا سام کوئی جے نیانیوں عذاب سمجھی ویندیوں ہوں آنے جے گھر میں نیانی تھی جب میں مبارک اتا دے رب جی رحمت گھر میں آئی تھی سبحان اللہ